یہی گل اقبال کر بیٹھا، کہنے لگا کل ایک شوریدہ خوابگاہ نبی پہ رو رو کے کہہ رہا تھا کہ مصر و ہند کے مسلم بنائے ملت مٹا رہے ہیں۔ اقبال کہندا خود گیا، ویسے نہیں گیا، حج تے نہ عمرے تے گیا، تصوراتی دنیا در رسول تے جا کے رو پیا، عرض کیتی حضور مصر دے مسلماناں نو ویکھو کی کر رہے ہیں، ہندوستان دے مسلماناں نو ویکھو یہ کی کر رہے ہیں۔ آخر تے جڑی اعلیٰ حضرت گل کیتی نا، انہیں جانا انہیں مانا، اقبال بھی وہی گل کر بیٹھا، کہنے لگا یہ زائران حریم مغرب ہزار بنے رہبر ہمارے، ہمیں بھلا ان سے واسطہ کیا ہے جو تجھ سے نہ آشنا رہے ہیں۔ اقبال کہنا حضور ساڈا انہاں نال کی تعلق ہے جڑے تانوں بھی نہ پہچان سکے۔ یہ زائران حریم مغرب ہزار بنے رہبر ہمارے، کدی جناب امریکہ جا رہا ہے، کدی لندن جا رہا ہے، کدی کینیڈا جا رہا ہے، میں آکھا مدینے در آ کے نہیں جانا ہے، پھر کے گلی گلی تباہ ٹھوکریں سب کی کھائے کیوں، دل کو جو عقل دے خدا پھر تیری گلی سے جائے گی کیوں۔